الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، الحمد لله الحمد لله سورة حجر، هي تنوي إن شاء الله يطمن بالأرض إن شاء الله يكون سنة الله يبينه من الأرض من سنة फिर शुरू यहां से साथियों को पूछ लेते हैं कि जब उनको तामीर बधाई गई बादशाह को तो अब वो कहता है وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوه اللاتي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم. اس اندر بادشاہ نے حکم دیا کہ یوسف کو میرے پاس لے آؤ. جب قاسم کے پاس گیا تو میں نے اپنے آپ کے پاس واپس جو ان سے پوچھا کہ نوٹوں کا کیا حال ہے جنہیں میں اپنے ہاتھ کا دیا. تو اسی طرح کام نمبر آیات میں اس سے بھی جو ہے اس میں بتایا ہے قال ما فرقكم ان اذ راودتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امراه العزيز الان حصحص الحق انا راودته عن نفسه انه لمن الصادقين. قلت جسنا بهجا اور جس کی وجہ سے جیل جانا پڑا اللہ نے اسی کی زبان سے ان کی بارگامنی اور ان کی صداقت کا اقرار کروایا. کیسے؟ انا راوتو عن نفسی انہو لمن الصادقین. عزیز کی عورت نے کہا اب سچی بات تو ظاہر ہو ہی گئی ہے، اصل یہ ہے کہ میں اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہوں اور وہ بے شک سچا. تو یہاں پہ اس آیت کے ساتھ جگلی آیت جو آیت نمبر 2 اس سے انشاءاللہ بارہ بارہ کا اختتام ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک یعلم انی لم اکن بالغیب وان اللہ لا یهدی کل الغافلین. اور اس نے کہا میں نے یہ بات اس لیے پوچھی کہ عزیز کو یقین ہو جائے کہ میں اس کی پیٹھ پیچھے اس کی امانت کی خیانت نہیں کی اور اللہ خیانت کرنے والوں کو ہدایت نہیں دیتا. اور یہاں پہ خیانت کرنے والوں کو ہدایت نہیں دیتا. اور اسی طرح تیرہ پارے کے شروع ہوتا ہے وما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي ان ربي غفور رحيم. اپنے نئی کو صاف نہیں کہتا کیونکہ نفس ہمارا انسان کو برائی ہی سکھاتا رہتا ہے، مگر یہ کہ پروردگار رحم کرے بے شک پروردگار بخشنے والا مہربان ہے. یعنی انسان خود پر قادر نہیں ہے کہ وہ اچھائی کرے، یہاں تک کہ اللہ اس کو اس کی قدرت ہے. اچھا، حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں اللہ تعالیٰ یہاں آگے پڑھیں گے بھی کہ جو ہوتا ہے اللہ کی تدبیر، اللہ انسان کو تدبیر کا موقع دیتا ہے لیکن تدبیر وہ انسان کے لیے کھڑا ہوتا ہے. یعنی یوسف علیہ السلام کی تدبیر جتنی بھی تھی ان کا جیسے اگلے رکوع میں آٹھویں نمبر رکوع میں بھائیوں کا جیسے ان کے پاس آ جانا، اب اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی اب دیکھیں کہ وہ جب داخل ہوتے ہیں کنعان سے آتے ہیں وجاء اخوت یوسف فدخلوا علیہ فعرفهم وهم له منکرون. اور یوسف کے بھائی آئے تھے یوسف کے پاس گئے تو یوسف نے ان کو پہچان لیا، وہ ان کو نہ پہچان سکے. اب یہ بھی یہاں اللہ اپنی قدرت دیکھ رہے کہ میں نے ان کو یاد کر،
मैं इस पर कार्य नहीं, फिर इसी तरह आगे जैसा इस हुकूमत के जिस पर यूसुफ अलैहि सलाम ने हमको देखा तो कहा अच्छा अगली बार आना तो तुम्हारा एक को भाई है उसको भी लेते आना, और ना लाओगे तो क्या होगा तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा और इसमें से तुम्हें जो है ना कुछ भी नहीं मिलेगा मालूम जो सॉरी गले में से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। फिर इसी तरह वो लोग गए अपने वाले साहब के पास और कहा तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा قال هل آمنكم عليه إلا كما آمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظ وهو أرحم. يعقوب عليه السلام نے کہا کہ میں اس بارے میں تمہارے پر اعتبار نہیں کرتا مگر ویسے ہی جیسا پہلے اس کے بھائی کے بارے میں کیا تھا. تو یہ سے کہ مومن کسی جگہ سے دو بار نقصان نہیں اٹھا سکتا، تو اسی لیے احتیاط سے کام لینا چاہیے. پھر ان کو ساتھ چھوڑا تو کیا تھا اصل مقصد؟ حضرت یوسف علیہ السلام اب اللہ تعالیٰ نے تجویز کر لی تھی ملانا تھا، تو اب یوسف علیہ السلام درجہ بدرجہ اس طرف جا رہے تھے. لیکن یامین جب اپنے پاس آ گئے تو رکوع نمبر 9 میں پہلی آئے تھے جس میں کہا تھا اور ان کو تسلی دی جائے گا ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. اور جب وہ لوگ یوسف کے پاس پہنچے تو یوسف نے اپنے حقیقی بھائی کو اپنے پاس جگہ دی اور کہا میں تمہارا بھائی ہوں، تو جو اس سلوک تمہارے ساتھ کر کر رہے ہیں اس پر افسوس نہ کرنا. تب واضح ہوتا ہے شاید ان کے ساتھ بھی کوئی زیادتی یا اس طرح کا معاملہ، لیکن کوئی یہودی روایات میں تو کافی زندہ اور تاریخ میں کئی ہمارے بھی جیسے کہتے مورخین نے لکھا ہے کہ بنیامین کے ساتھ بھی رویہ اچھا نہیں تھا ان لوگوں کے بھائیوں کا بارے میں، تو ان کو تسلی دی کہ بھائی دیکھو میرے ساتھ اتنا کچھ کر لیا ہے میں یہاں پہ ہوں تو تمہارے ساتھ بھی ان شاء اللہ رحم والا فیصلہ کرے گا. پھر جب ان کو اللہ دے دیا سارا وقت اسی میں آگے سے کرے، پھر انہوں نے وہی اپنا جو ہے بھائی وہ پیالہ جو ہے اس میں چھپا جس سے وہ اللہ دے دیتے ہیں. میں کہا بھائی یہ چوری ہو گیا، انہوں نے کہا بھائی کیسے کر. اچھا جب چوری کا معاملہ ہو گیا تو انہوں نے اب کیا کہا کہ ایک بہتان باندھا نا، کیا بہت قالوا اني اسرق فقد سرق اخ له من قبل. یار نمبر 77 میں بکو نمبر 9 میں کہتے ہیں کہ برادران یوسف نے پھر کیا رہا کہ اس نے چوری کی ہو تو کچھ عجب نہیں، اس کے بھائی نے بھی پہلے چوری. اچھا حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ اگر پیچھے جائے تو ان کی بھوا نے صرف اس چاہ میں کہ یہ میرے پاس ہی رہتے ہیں تو وہ ان پر الزام لگا دیا تھا. تو یعنی اس وقت تو یہاں پر انہوں نے اپنے دل میں سوچا لیکن اور آخر میں اتنا ہی کہا قال انتم شر مکانا، اے ان پر ظاہر انہوں نے اور کہا کہ تم بڑے جسے کہتے ہیں شر پھیلانے والے اور جسے کہتے ہیں بدکماش ہو. اللہ اعلم ما تسمعون، جو تم بیان کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے. تو اسی طرح سے انہوں نے پھر کہا کہ بھئی ہمارے والد بوڑھے ہیں، انہوں نے کہا بھئی ایک جاؤ ان کی طرف جاؤ ان سے بات کرو. بہرحال وہ گئے، انہوں نے اسی طرح سے بات رکھی تو جو ان کو خوف تھا حضرت یعقوب علیہ السلام اور پختہ ہو گیا. اور پھر انہوں نے یہی فرمایا کہ بھائی بھائیوں نے بھائیوں کی تو یہی چاہتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اتنا دھوپ کر دیا تو اب جو ہے کہ دل میں ہمارے لیے جگہ لیکن پیدا تو نہ ہو سکی، تو انہوں نے بھائیوں نے بھی ڈال کر وہ تولا عنہ وقال یا اسفا على یوسف وابیضت عیناه من الحزن وهو کظیم. پھر ان کے پاس چلے گئے کہنے لگے ہائے افسوس یوسف، رنجولم میں اتنی آنکھیں سفید اور سفید ہو گئی، ان کا دل غم سے بھر رہا تھا. ٹھیک ہے اور بیٹا قالوا والله تفتر تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين، اور کہتے کہ والله اگر آپ یاد کرتے رہیں گے تو بیمار ہو جائیں گے یا جان دے رہیں گے، یعنی وہ دل سے خیال نہیں نکال سکے تو اس میں تو ناکام ہو گئے. پھر اسی طرح جب وہ دوبارہ سے آئے اور بات کی اور انہیں کے سامنے جس طرح کہتے ہیں بات رکھی سبھی مزید بھی ہو رہی ہے ہمارا جو ہے بھائی اللہ بھی دے دیجیے اور ان اللہ یعظم المصدقین کے اللہ خراب کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، تو حضرت یوسف علیہ السلام بھی اب ضبط نہ کر سکتے. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون، سنے کہا تمہیں معلوم کیا کہا تمہیں معلوم ہے کہ جب تم نادانی میں پھنس گئے تھے تو تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا.
भाई नगर आना भाई उससे उनको पता चल गया उसको तो कोई मौजूद नहीं गई तो हम भाई का रास्ता। अरे क्या तो यूसुफ जान सकता था या हमें इस बात का पता था? कहा ना यूसुफ हमारा अखी मैं यूसुफ हूँ नहीं मेरा भाई जो अल्लाह ये बड़ा जबरदस्त है, जो अल्लाह से डरता है और सबर, यानी कि अल्लाह से डरना मीन्स कि अल्लाह के मुताबिक जिंदगी गुजारे और उसमें फिर जो मुश्किल आए उस पर सबर करें तो अल्लाह ताला इंसान किधर करके डर जाता है। मुझे अभी छोटा सा जिंदगी मेरे साथ, मैं यहाँ इकरार सर अल्लाह की खातिर कर रहा हूँ। मुझे अल्लाह ने उस तरह से नवाजे जहाँ कहीं मैंने सोचा भी नहीं था, और अल्लाह की मेरी जिंदगी इतना इनाम है सोचे बगैर मुझे अल्लाह ने वो दिया। पता जिस उम्र में मतलब लड़के खेलते कूदते अल्लाह ने मुझे वहां जाके कहते दफ्तरों में उन सीटों पर बिठा दिया जहाँ लोग तालिब होते थे उस जगह के सारा कुछ। अच्छा एक वक्त आया जिंदगी के कुछ अर्सा पहले कि जहाँ मैं कुछ भी मैंने कि अल्लाह ने मेरा जैसे कहते हैं ना मेरे नाम दिया, मेरा काम पहले भी चला रहा था। एक दिन मेरे साथ ऐसा हुआ कि थोड़ी सी तंगी हुई और मैं परेशान हुआ, तो मैंने ना किसी को इतना कह दिया कि यार ऐसा करना कि मुझे ना यार पैसे दे देना, कुछ दिनों बाद आ जाएंगे मेरे पैसे। तो अच्छा क्या वो मेरा एक बनता हुआ काम हो, मुझे ऐसे लगा कि अल्लाह ताला ने मुझे इंडिकेट किया है कि भाई इतना अच्छा मैं तुम्हें देता रहा हूँ, तुम्हारा मामला नहीं रोक रहा है, तुम अब ऐसे हो गए। बाहर दिल में ख्याल ही आया था, मैं बैठ गया और बस रोने लगा। तो अल्लाह का शुक्र है वो काम मेरा खुल गया और मेरी इज्जत रह गई जो मैंने कहा था वो अल्लाह ने अदा कर दी। तो मुमी तौर पर हम क्या कारण इंसान आ चुका कुछ अल्फाज मामला तो अल्लाह ने उसके लिए बहुत बेहतर से बेहतरीन रखा होगा। तो इसमें जिसे कहते हैं ना जुड़ना, और तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक्य जो बयान है तो इसी तरह जैसे कहते हैं रुकू नंबर 11 में जो है जैसे कहते हैं ख्वाब का हकीकत हो जाना, जैसे कहते हैं हो गया हो क्या हुआ वरका अब वही आंगार जो फुर बंसुल अपने मालिक के तख्त पर बैठा और सब यूसुफ के आगे सजदे में गिर पड़े और खा ले यार अगर गिरा था तबीर हो जाए मैं तो। सब यूसुफ ने कहा अब्बा जान ये मेरे उस ख्वाब की ताबीर है जो पहले मैंने बचपन में देखा था। इसको कर दिखाया और मुझे बहुत से आसान किए तो मुझको जुर्माने से निकाला और उसके बाद के शैतान ने मुझ में और मेरे भाई को फसाड़ डाल दिया था और आपको गांव से यहाँ लाया। इन्ना रब्बी लतीफ लिमा यशा इन्नहु वल आलिम। बेशक मेरा परवरदिगार जो चाहता है तदबीर से करता है वो दाना हिकमत वाला है। यानी इंसान कुछ भी करे तो ये समझे कि मेरे इख्तियार में कुछ नहीं था, कि जो कुछ भी हुआ ये किसके फजल से हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह के फजल से हुआ है। और जिस बंदे को ये अकीदा जिसका बन जाता है तो अल्लाह उसके ऐसे मामले हो जाते हैं जैसे बदर में मुसलमानों के अल्लाह मामले हुए। और इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह किसी जैसी मामले नहीं करते। मामला असल में ऐसा है कि अल्लाह से उम्मीद की जगह अगर यकीन हो जाए तो ऐसे मामला हो जाते हैं, लेकिन जब उम्मीद होगी तो अल्लाह ताला से मतलब अच्छा पैसे चाहिए यार फला से मांग लेता हूँ फला से मांग। उमूमी हमने यहाँ बैठे हुए मेरे बहन ये है जब हाजत होती है तो हम पहले दुनियावी असबाब को देखते, तकलीफ होती है तो पहले दुनियावी असबाब को देखते हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है क्या थी यहाँ तकलीफ कोई नहीं सीधा क्या करते थे पहुंचने वाला से अल्लाह के सामने हाजिर हो जाते अल्लाह के सामने अपनी हाजत रखते। क्या जरूरत थी? जरूरत ये थी कि इस उम्मत को भी सबक मिल जाए कि हाजात पूरी करने वाला अल्लाह। और यहाँ पे एक इस बात पे असल में यूसुफ अलैहि सलाम को जो अल्लाह ने जिस वाले अंदर अंदर बताया कि मैंने इसलिए ये बताया कि भाई आप लोग अल्लाह से ना उम्मीद ना हो, आपके साथ जो इतना मामला हो रहा है मैंने तो यूसुफ अलैहि सलाम को बिल्कुल हालात से निकाल के बिल्कुल तने देखे यूसुफ अलैहि सलाम बिल्कुल तने तनहा है
उनके अपने नहीं है, उनकी कौम के लोग नहीं है, वो उनमें जाते हैं, अल्लाह वहां उनकी परवरिश करवाता है, फिर अल्लाह उनको वहां पे आला दे, फिर अल्लाह उन पर उनको हाकिम मुकर्रर करते हैं। तो अल्लाह ने कहा मैं आपके लिए भी कोई मामला सोच के तदबीर से चला लूंगा। और आखिर में अल्लाह ताला ने फरमा दिया لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، اس سلسلے میں عقل مندوں کے لیے عبرت ہے، قصوں میں عقل مندوں کے لیے عبرت، ما كان حديث يفترى ولكن تصديق الذي بين يديك وتفصيل لكل شيء هدى ورحمة لقوم يؤمنون، اور جو اور کتابیں اس سے نازل ہوئی ہیں ان کی تصدیق کرنے والے ہیں اور ہر چیز کی تفصیل کرنے والا اور مومنوں کے لیے ہدایت و رحمت ہے، یعنی اس کتاب کے اندر سب کچھ واضح ہے اگر عقل والے اس سے دلیل پکڑے۔ سر اس میں بڑی سبق موز یہ ایک نبی کا ہے جس میں ہم اپنی زندگی کو مول کر سکتے ہیں، اور ایک سب سے پہلے جو کپل کا لائن ہے مطلب، تو جب یہ اتنی سفرنگ بھائیوں کی وجہ سے ہوئی اور جب آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آج تمہارے اوپر کوئی گرفت نہیں، یعنی کہ معاف کر دیا اتنی سفرنگ کے بعد۔ اس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مطلب یہی بات کہا کہ میں آپ لوگ حضرت جی سے، تو یہ ہمارے لیے، یہ میں کہتا ہوں کہ ہمارے لیے اگر ہم کسی کو بھی اپنا تو اسے ہماری زندگی میں بڑی بڑی زندگی کو خراب کر لیتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اور اپنے آپ کو بھی اڑتے رہتے ہیں اور زلیلوں کا کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی ذکر کرتے ہیں۔ تو بس یہ ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں ہمارا سماجی پرابلم ہے اگر ہم اسی بات کو سمجھیں۔ بالکل وہ تو ہے، آپ کو درگزر تجربہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو مقامات، بارشوں کا برسنا اور پانیوں کا جو سلسلہ ہے، اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے توحید اور آخرت کا ذکر کیا، لیکن ساتھ میں جو دنیا میں نباتات کے حوالے سے آسمان زمین میں جو اللہ کی والذي انزل اليك من ربك الحق ولكن اكثر الناس لا يؤمنون، اور جو تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر نازل ہوا ہے حق ہے لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ پھر اس میں ذکر فرمایا، پھر اللہ تعالی نے یہاں پہ آیت نمبر 3 میں رکن نمبر 1 بھی بتایا، اور من كل الثمرات جعل فيها زوجين زوجين اثنين يغشي الليل النهار، اور ہر طرح کے مرغوں میں دو قسمیں بنیں، یعنی نر اور مادہ۔ ڈاکٹر صاحب سائنٹیفکلی یہ پروو ہو چکا ہے کہ نر اور مادہ دونوں ہیں، ٹھیک ہے، اور راتوں کو دن کا لباس پہناتا ہے۔ اب یہ اس میں کیا ہے کہ کبھی دیکھیں رات جو ہے ابھی سردیوں کی اتنی طویل، اور اچانک اللہ تعالیٰ دن کو طویل کر دیتے ہیں، رات کو وہ چھوٹا کر دیتے ہیں، اور یہی ہے تو جو لے گا پھر نہار ہے وہ تو جو نہار پھر لے، یہ بھی یہی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی پر پھر اسی میں بتایا، پھر آیت نمبر 4 میں اسی طرح اللہ نے جو اسے کہتے ہیں پاکہ ہاتھ عبور کے باغ اور کھیتی اور کھجور کے درختوں کا ذکر اللہ نے فرمایا، اور ان کی شاخیں کتنی اور شاخوں کے حوالے سے بیان۔ پھر جسے کہتے ہیں کہ کافروں کا جو یہ سوچنا ہے کہ آیت نمبر 9 جب آ جب ہم قول میں کن قرآن میں رفیع سب جدید، کہ مطلب اگر تم عجیب یہ کافر کا یہ کہنا عجیب ہے کہ ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا سر نو پیدا ہوں گے، کیا وہ اس پر قدرتی رکھتا کہ آخرت کے لیے کیا وہ مٹی جس مٹی سے اس نے انسان کو بنا اسی مٹی سے اس کو دوبارہ زندہ کر دے، اس پر قادر ہے اور وہ کر سکتا ہے۔ پھر اسی طرح سے ان کا جیسے کہتے ہیں کہ جو رکو نمبر 2 میں جسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جسے کہتے ہیں بتا رہا ہے اللہ عالم الغیب، دیکھیں سب سے یہاں کا جو ایک چیز بتا رہا ہے اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تسر، اللہ ہی اس بچے سے واقف ہے جو عورت کی پیٹ میں ہوتا ہے اور پیٹ بڑھنے اور بڑھنے سے بھی واقف ہے۔ اچھا اس کو اگر سمجھے دیکھیں تب آپ اس مرحلے سے گزرے، میرے لیے
कभी ना मुझे तजस्सुस होता है कि यार ये कौन है ना, लड़का है लड़की है। हाँ इंसान के, अच्छा देखिए इतनी अल्ट्रासाउंड सोनिक और एनोमली पता नहीं किस तरह के टेस्ट है आ चुके हैं, होते हैं, फिर भी डॉक्टर्स कहते हैं स्टिल इसमें कोई ना कोई डाउट है। फिर मैं जानता हूँ अंदर क्या है, और ये अल्लाह बता रहे हैं कि मतलब उसके अंदर मतलब आप और मतलब हम तजस्सुस में रहते हैं जब तक वो आ ना जाए बाकी क्या है के अंदर। नहीं वैसे भी वो है तो इस तरह की पर्सनैलिटी है, नहीं पर्सनैलिटी तो अल्लाह ताला ने बताया मतलब उसकी जगह पेट में होता है ना, अगर जो औरत के पेट में होता है ठीक है, मतलब यही है ना जिन्स के लाभ यहाँ पे जो है मतलब। हाँ बाकी ये जो इसकी ताबीरात तो मैंने कहा ना ताबीर जो होती है वो इंसान अपनी अंडरस्टैंडिंग से कंटेम्पररी कॉन्टेक्स्ट किसी में भी उसको ले सकता है, लेकिन इस चीज को इस तरह समझ। फिर इसी तरह से आगे अल्लाह ताला जैसे कहते हैं जो छुप कर बात करते हैं सवाब उनको मन असल कौल और अनजारा भी मन हो मुस्तफ में ले वो सारे उन्हें कहा, और कोई तुम में से चुपके से कहे या पुकार कर या रात कहीं छुप जाए या दिन की रोशनी को हम पता चले उसके नजदीक बराबर है, वो सब कुछ जानता है आप जो भी कहते हैं। और फिर यहीं पर अल्लाह ताला ने फिर जिक्र किया कि जब ये बिजली गिरती है तो किस तरह से उसका खौफ तुम लोग होता है ठीक है, और वो बाहरी बाहरी बादल पैदा करता है। आयत नंबर 12 में नंबर 2 में और वही तो है जो तुमको डराने और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता है और भारी भारी बादल पैदा करता है। उम्मीद क्या है कि जब गरजती है तो इंसान के लिए अच्छा भी बन सके, हम भी होते हैं ना बादल आते हैं खुश हो जाते हैं ठीक है, और जैसे कहते हैं कई दफा जब गरजते हैं और रात और फरिश्ते सब इसके खौफ से उसकी तस्बीह और तंकीद करते हैं। और वही बिजलियाँ भेजता है फिर जिस पर चाहता है उसे गिरा भी देता है, तो वो अल्लाह के बारे में जो करते हैं वो भी बड़ी कुव्वत वाला है। यहाँ अल्लाह तआला उनको यही बताना चाह रहे हैं कि ये जो आप कर रहे हैं और जो मतलब अल्लाह तआला से अपनी हाकिमियत को वासिल करना चाहते हैं जो आस पास के मुशाहिदात है उनसे उनको अल्लाह तआला अपनी हाकिमियत के मुशाहिदात करवा रहे हैं। फिर जैसे कहते हैं फिर यहाँ काफिरों की जैसे कहते हैं ना बेचारगी का कहते हैं मुशरिक की बेचारगी क्या है कि वमा दुआ काफिरीन इल्ला फी ज़लाल, कि वो जो इस तरह जो काफिरों की पुकार वो बेकार है, कि मतलब वो जिनसे मांग रहे हैं जिनके सामने वो खड़े हैं वो जिसको अल्लाह का शरीक बना रहे हैं और जिन बुतों के सामने कर रहे हैं वो तो इतने आजिज़ हैं कि मतलब वो अपने आप को जिसे कहते हैं ना हाथ की तरह पानी की तरह भी बढ़ा सकते हैं इतने आजिज़ हैं, तो वो किस तरह से कौन कोई कबूल करे। फिर इसी तरह आयत नंबर 12 जो है सूरत की सॉरी आयत नंबर 15 यहाँ पर सजदा होगा इंशाल्लाह से। फिर इसी तरह से अल्लाह ताला आगे अपनी हकीमत बताते हुए फिर आयत नंबर 17 में फिर अल्लाह ताला बारिशों का अहवाल बता रहे हैं, जैसे कहते हैं बारिशों का और पानी का निज़ाम जो अल्लाह ने चलाया है पानी का निज़ाम जैसे चलाया अंदर अपने فسرت أودية بقدرها فاقتر الأسئل وزبط الله عبدالله فاقتر أنزل من السماء ماء فسرت أودية بقدرها فاقتر الأسئل وزبط الله عبدالله فرسين عثمان سے بنا برسایا اور پھر اس نے اپنے اپنے اندازے کے مطابق نارے بھی نکالے اور پھر نارے میں پر بھلا ہوا بھاگ آ گیا اور اور جس چیز کو دے کر کوئی سامان بنانے کے لیے آگ میں دباتے ہیں اس میں بھی ایک جھاگ ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی باریک چیزیں انسان دل پر غور کر سکتا ہے ہمارے یہاں جو طور پر مطابق بھی تھی۔ اور پھر یہ رکوع نمبر 3 میں جسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جو شروع کرتے ہیں وہ اس سے کہتے ہیں افلم افمن یعلم انما انزل الیکم من ربک الحق ومن وعما انما تذکر کتبا، بلا جو شخص یہ جانتا ہے جو تمہارے پر ہوا دیدار کی طرف تم بتا دے بتا ہے وہ اس شخص کی طرح ہے جو اندر ہے سمجھتے تو وہی ہے جو آپ پر مند ہے۔ پھر اسی طرح آگے اللہ نے بتا دیا یہ کیا ہے کہ بھئی سب کچھ اللہ تعالیٰ کی نشانی کھول کے بیان کرے گا یا نہیں ان کو دیکھتے ہیں ہم سبق نہیں کہہ رہے۔ پھر اسی رکوع میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جو لوگ صبر کرنے والے ہیں جو اللہ کی خوشنودی حاصل کریں گے وہ کون لوگ ہیں، ان کے اللہ تعالیٰ نے اوصاف بتائے ہیں
دنیاوی اوصاف میں کیا ہے واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه ويدرؤون بالحسنه السيئه اولئك لهم عقبى الدار. پھر اور نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا اس کو پوشیدہ اور ظاہر خرچ کرتے ہیں اور نیکی سے برائی کو دور کرتے ہیں کہ یہ لوگ ہیں جن کے لیے عاقبت کا گھر ہے جن جنت ان کا ٹھکانا ہے. اور اس میں بتایا کہ جو لوگ اللہ سے عہد توڑتے ہیں اور ان کی فطرت کیا بتائی وَيَفْتَرُونَ مَا عَمَلَ اللَّهُ بِهِ يُوسُفَ وَيَفْتَرُونَ مَا عَمَلَ اللَّهُ بِهِ جو اللہ سے عہد توڑنے کیا کرتے ہیں رشتے قرابت کے جوڑے رکھنے کا اللہ نے حکم دیا اس کو قطع کر دیتے ہیں اور ملک میں فساد کرتے ہیں ایسوں پر لعنت ہو اس کے لیے بھی برا کر رہے ہیں. یعنی قطع رحمی جو ہے نہ کیجیے. اور کافروں کے ہاں یہی تھا کہ مطلب وہ اس کا تو خیال نہیں کرتے تھا نہ اس چیز کا. ہم نے پڑھا بھی کہ اگر عورت بیوہ ہوگی تو اس پر اپنا حکم جمانا ٹھیک ہے اس کو کہیں اور شادی نہ کرنے دینا اس طرح کی بہت سی ان کے حال بڑھ جاتی. اس میں قطع رحمی کی بہت مطلب پھر رکو نمبر چار کو اللہ سے شروع کر رہے ہیں. ہدایت تو اللہ کی عطا ہے. ادھر تھوڑا سا غور کی ضرورت ہے. اس میں کہتے ہیں قل ان اللہ یضل من یشاء و یهدی من اناب. کہہ لو کہ اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اس کو اپنا راستہ دکھا دیتا ہے. یعنی گمراہی میں انسان پڑا ہوا اگر اس کو یہ ہو ایک انسان یعنی گناہ میں ہے اور اس سے کوئی غلطی ہو رہی ہے اگر وہ اپنے اندر اس بات کی طلب پیدا کر لے کہ یار مجھ سے گناہ ہو رہا ہے وہ اس کی جیسے کہتے ہیں ارادہ ہی ظاہر کر لے تو اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں اس کے لیے ہدایت کا سامان چاہتے ہیں. یعنی ہدایت دینے والا اللہ ہے اور اس سے اس کی طلب کرنی چاہیے. اور پھر یہ چھٹکانے والوں کا گھمنڈ کا یہاں پہ آگے ذکر ہے کہ کس طرح کی بات ہے. مطلب کہ بھیجا ہے اللہ نے ان کی طرف حکم بھیجا ہے اور یہ کسی کو جو ہے یہ مانتے پھر اللہ نے بتایا کہ تم سے معجزات معجزات کہتے ہیں. اگر میں یہاں آیت نمبر 31 میں لگا تھا بلو کان اتنا قرآن سیر فی الجبال او فکر فی الارض او کل ما فی الموت بل للہ الامر جميعا. اور اگر کوئی قرآن ایسا ہوتا ہے جس کی تاثیر سے پہاڑ پہاڑ چل پڑتے یا زمین پھٹ جاتی یا مردوں سے مردے کلام کر سکتے. اگر یہ قرآن ہوتا سب میں جمع کر دیتا کہ سب باتیں اللہ کے اختیار میں دنیا مومنوں کو اس بات سے اطمینان نہیں ہوتے اگر اللہ چاہ رہا سب لوگوں کو ہدایت کے رستے پہ چلا دیتا. اللہ اس کا محتاج نہیں ہے. اللہ نے بس ہدایت جس کے لیے سوال کیے وہ اتنی نشانیاں دکھا رہا ہے اور اتنی بھی کر دے تو جس کو ہدایت نہیں ملتی اس کو ہدایت نہیں ملے گی. پھر اسی طرح سے آگے جسے کہتے ہیں عذاب کا ان کے لیے ذکر ہے اور پھر جنت والوں کے لیے. یہاں جہاں عذاب کا ذکر ہوا ہے ساتھ میں جسے کہتے ہیں بشارت بھی دی گئی متقون کے لیے. کیا ہے جیسے یہاں آیت نمبر 35 میں اللہ کہہ رہے ہیں رکوع نمبر 5 میں تجری من تحتها الانہار کلھا ذائقة الموت وظلها. کہ بھائی یہ لوگ جو ہے اسی جیسے کہتے ہیں کیا کیا کہ بھائی متقین سے جنت کا وعدہ کیا اس کے اتارنے کی اس سے نیچے نہریں بہ رہی ہیں اس کے پر ہمیشہ رہنے والے جو اور اس کے تائی بھی ہیں ان کے لیے. پھر اسی طرح یہاں پہ بتایا وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا حُكْمًا عَرَبِيًّا اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو عربی میں نازل فرمایا. اچھا عربی میں نازل فرمایا یہاں پہ ذکر اللہ نے اس لیے کیا ذرا کہ اہل عرب کا کہ حال جب عبرانی ہے کوئی عادت نہیں کہتا دیکھو ہم قرآن جن میں اس طرح نہیں لکھا ہوا تو بتاتے کہ بھائی ہم نے قرآن کو عربی میں اتارا اور اس لیے اتارا اور اگر تم دانش آنے کے بعد لوگوں کی خواہشوں کے پیچھے چلو گے تو اللہ کے سامنے کوئی نہ تمہارا مددگار ہو تم کو بچانے والا ہے. نازل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو مقام پہ آئے لوگ ان کو سمجھائے. پھر اچھا انہوں نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اعتراض کیا کہ اچھا نبی ہے تو اس کو بیوی کا کیا کرنا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھا کہ بھی کوئی نہیں تھا تو باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر فرمایا اور ان کو بیویاں اور اولادیں بھی دی تھی. یعنی یہ جو مطلب ان کے جو اعتراض تھا اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا. پھر یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 41 میں بعض کا گمان ہے کہ یہ جو آیت ہے یہ فتح مکہ کے قریب اللہ
क्या उन्होंने ये नहीं देखा कि हम जमीन को उसके किनारों से हटाते चले आ रहे हैं, मतलब जमीन अब जो है मतलब मुशरिकों के लिए हम तंग किए जा रहे हैं, हर तरफ मुसलमानों मतलब प्रचार हो रहा है, लोग इस्लाम की तरफ बढ़ रहे हैं, उनको नहीं महसूस हो रहा कि इनकी तरफ जो है जमीन तंग किया जा रहा है उनके लिए, और यहाँ पे मुकम्मल मतलब खत्म इस पर कर रहे आयत नंबर 43 है और रुकू नंबर 6 की आखिरी आयत है सूरह बकरा की, ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. وقال كهنه كي تم الله کے رسول نہیں ہو کہہ دو کہ میں میرے اور تمہارے درمیان اللہ ہے تو وہ شخص جس کے پاس کتاب آسمانی علم ہے اسی کی گواہی کافی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی گواہی ڈالی کہ بھائی میں ہی گواہ ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا, کیونکہ ساری گواہی میں ہم اللہ تعالیٰ کی قسم اٹھا کے گواہی دیتے ہیں, جس کی تم گواہی لیتے ہو میں ہی گواہی دے رہا ہوں جس چیز کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح سورہ ابراہیم میں سورہ ابراہیم کے شروع جو ہے وہ اسی میں جو بعد میں تھی کتاب انزل اللہ حکم عربیہ, یہاں پہ اس کی تشریح آیت نمبر 4 میں وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه لیبین لهم, اور ہم نے ان پیغمبروں کو نہیں بھیجا مگر اپنی قوم کی زبان بولتا تھا تاکہ انہیں علم ہو اور وہ اس کی آیتوں کو بول کر بتائیں. رضی اللہ من یشاء و یهدی من یشاء, اور پھر اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جسے چاہے ہدایت دیتا ہے. یہاں بھی وہی بات ہے کہ گمراہی کا راستہ جو ہوتا ہے انسان نے چنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اللہ نے اس کو وہیں پہ مطلب اس کا کہیں نہ کہیں بسیرا ہوتا ہے, اگر وہ ہدایت کی طلب رکھتا ہے تو اللہ اس کے لیے راستہ کھول دیتے ہیں. پھر یہیں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا اور اس طرح سے ان کی قوم نے ناشکری کی, ناشکری کے ان کے کئی اوصافوں میں پڑے, چشمے اللہ نے چلائے, من صلی اللہ علیہ وسلم کئی نعمت دے دی, لیکن کیا کرتے تھے جب اللہ کے احکامات آتے تو وہ اعراض کرتے تھے. تو جس طرح سے یہ اپنے کفار میں اسی میں ڈوب رہے تھے. اچھا ابراہیم سورت کی جو وجہ تسمیہ ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. اچھا ابراہیم علیہ السلام نے, کیونکہ اس کا تو ہم جانتے ہیں کہ علم و نصب جو ہے جس میں عرب والے بڑھ رہے تھے اپنی نصب کو بڑا جانتے تھے, تاجر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ اپنا نصب بھی گنتے تھے, تو یہاں پر وہ جو اس زمین کو کہتے تھے کہ بھائی ہمارا تو باپ دادا سب کرتا ہے, تو انہوں نے کہا بھائی تمہارے چلتے امجد نہیں تمہارے لیے دعا مانگی اس سے, اس صورت میں ذکر ہے جس کی وجہ تسمیہ ابراہیم کی ہے, ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے یہاں پر جو سب سے بڑی چیز ہے جو ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمائی وہ طلب کم, تو اس میں جو لوگ مشرکین ہوں گے اور جسے کہتے ہیں آگے پیچھے, تو رکوع نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وقال الشیطان لما قضی الامر, شیطان کیا کہے گا کام فیصل ہو چکا ہے, ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم واخلفتکم, اور جو وعدہ اللہ نے تم سے کیا تھا وہ سچا تھا اور جو وعدہ میں تم سے کیا تھا وہ جھوٹا تھا, وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي, اور میں میرا تم پر کسی طرح کا زور نہیں تھا, ہاں میں تم کو گمراہی پر بات اچھی طرح بلاتا تھا, الا ان دعوتكم فاستجبتم لي, اور تم لوگوں نے میری بلا میں ہاں بیداری پر میرا کہنا مان لیا, تو فلا تلوموني ولوموا انفسكم, مجھے ملامت نہ کرو اپنے آپ کو ملامت کرو. سوچو اور اسی میں آگے ذکر فرمایا یہی لوگ ہوں گے پھر ان کے جو ہے کھڑے ہوں گے وہاں پہ, اور جو ان میں ضعیف تھے جیسے عرب میں اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ انڈیکیٹ کر کے کہا بابا رضو اللہ جمیل فقال للذین استکبروا انا لمتبعون, کہ بھائی ہم تو تمہارے پیچھے چلے تھے تمہاری آواز پر چلے تھے, اب یہاں ہمارے لیے اب بات کرو نا, کیا تم اللہ کا کچھ عذاب ہم پر سے دفع کر سکتے ہو, کہیں گے کیا قالوا لو هدانا الله لهديناكم, کہیں گے اگر اللہ ہم کو ہدایت کرتا تو ہم تم کو ہدایت والا نہ ہمیں بھی اس کی ہدایت نہ کرتے, یعنی وہ تھا جو ضعفا ڈر رہے تھے قبیلوں کے, اس نے انہوں نے کہا کہ کوئی ان سے مت ڈرو آخر تم سے میں تمہارا حساب لینا ان سے نہیں تمہارا حساب, بل اسی طرح جسے کہتے ہیں یہاں پہ رکوع نمبر 6 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مفصل دعا ہے, بس قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني ان نعبد الاصنام, اور جب ابراہیم علیہ السلام دعا کی میرے فرض اللہ اس شہر کو لوگوں کے لیے امن کی جگہ بنا دے پوچھے اور میری اولاد کو اس بات سے کہ
بتوں کی پرستش کرنے لگے بچائے رہا, یعنی ان کا پھر نفرت ہو گئی کہ بھئی یہ جو تم کر رہے ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین نہیں تھا. تو یہاں پہ پھر پوری تفصیلی اور جو ہم نماز میں دعائیں مانتے رہو پھر لی ہوئی والے لیکن مقنین نے اپنے سب بات نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد تو کافر تھے, اس میں مسلم نے دو روایت کی, کیا تو ان کو خبر نہ ہوگی ان کے والد کی فوت ہو جائے اور شاید اس وقت ان کے والد حیات ہوں گے جس سے انہوں نے یہ دعا کی ہوگی, لیکن ان کے مرنے کے بعد ان کو حکم ہوا کہ بھائی اب آپ دعا نہیں کریں گے. اسی طرح یہ سورت اختتام ہوتی ہے اور اللہ پیغام دیتے ہیں رکن نمبر سات کی آخری آیت ہے رقم 52 هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلم انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب. في القران لوگوں کے نام اللہ کا پیغام تاکہ ان کو سے ڈرائے تاکہ وہ جان لے کہ وہی اکیلا معبود ہے, تاکہ اہل عقل نصیحت پکڑے, یعنی ہر کام امر میں اللہ جو ہے وہ اپنے ذات کے لیے کافی ہے اور ہمارے لیے بھی کافی. پھر یہ سورہ حجر, حجر جو ہے یہ پتھر سے ہی ہے اور آپ نے جانتے ہو صالح علیہ السلام نے جب ان کو رزاق ہوتا ہے تو انہوں نے پہاڑوں کو تراش کے خوبصورت انہوں نے کہا کہ آپ بلاؤ اپنے خدا کے علاوہ, ہم نے تو پہاڑوں میں گھر بنا لی اب ہمارا کوئی کچھ بگاڑ سکتے. تو اس واقعے میں اس میں ذکر ہے ہم نے صالح علیہ السلام کا اگر ہم وہاں دیکھیں تو ہم نے صالح علیہ السلام کا دودھ علیہ السلام کا یہ پڑھتا ہے کہ ان کو عذاب ہوتا ہے. عذاب کیسے ہوا یہ سورہ حجر میں سکھا کہ کیسے عذاب کیا. تو دوسری آیت اس کی بھی اب کہتے ہیں مکی صورت ہے اور جسے کہتے ہیں شروع جو اس کا ہے وہ بھی حروف مقطعات سے ہے الف لام را, اور یہاں کی تلک آیت قرآن تلک آیت کتاب و قرآن مبین, یہ اللہ کی کتاب اور قرآن اور قرآن قرآن روشن کی آیتیں ہیں. اور پھر دوسری آیت میں روبہ مائے والدین کفر اللہ مسلم, مطلب اس دن جو کافر ہوں گے وہ کیا کہیں گے کہ آرزو کریں گے کہ کاش ہم مسلمان ہوں. اور اس میں یہ جو پیچھے ہم نے ضرورت پڑی اس میں ایک آیت ہے صرف اسی تماظر میں آپ دیکھ لیں کہ وہ کیا کہیں گے. یہ آیت نمبر 44 ہے یہ سورہ ابراہیم وانذر الناس یوم یأتیہم العذاب فیقول الذین ظلموا ربنا اخرجنا الی اجل قریب نجب دعوتک تبع الرسل, اور لوگوں کو اس دن سے آگاہ کرو کہ جب ان پر عذاب آ جائے گا تو ظالم لوگ کہیں گے ہمارے پر تھوڑی سی مدت مہلت عطا کریں تاکہ ہم تیری دعوت قبول کریں اور تیرے پیغمبروں کے پیچھے چلیں. مجھے ایک ایتھیسٹ نے کہا آئے بیٹھے کہتا ہے مجھے یہ بڑی انریلسٹک سی بات لگتی ہے کہ آخرت آئے گی. میں نے کہا اچھا آؤ سے پیچھے آؤ گلاس کو, میں نے اسے کہا میں نے کہا تمہیں مجھ سے خوف آتا ہے, میں نے کہا تمہیں مجھ سے ڈر لگتا ہے نا کہ یار آگے میں ایف نہ دے لوں میری کتنی تم, حالانکہ شاید میری ٹینشن نہ بھی ہو میں تمہارے ساتھ ایسا نہ بھی کرنا چاہوں, تمہیں ڈر لگا رہتا تم اٹینڈنس کو بھی فالو کرتے سب کرتے ایک انجام دیکھ رہے ہو نا. میں نے کہا ایک قرآن میں اللہ سارے انجام کو بیان کرتا ہے. میں نے کہا اچھا ایک چیز ہے فار ایگزامپل میں ایک منٹ کے یہ نہیں ہوگا ٹھیک ہے, لیکن سوچو عمل کیے بغیر پہنچے اور آگے ہونے والا پھر کیا ہو, واپسی تو ہے نہیں اللہ نے اعلان کر دیا تو تیاری تو سفر کی کرنی چاہیے نا. ہو بھائی شک بھی ہو مطلب فار ایگزامپل مجھے یہاں سے پتا چلے کہ یار یہاں سامنے جو ہے اللہ ہم سب کی عبادت کرے کہ یار رات شام کو ڈاکو کھڑے ہوتے تو بھی میں سستے پہ آؤں گا, کہوں گا یار ادھر رات کو جو ہے شام کو تمہیں یہاں سے نہیں ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب مجھے پڑھنے تراوی پڑھنے کے 1 لاکھ روپئے بھی دن میں ہوں گا نہیں ڈاکٹر صاحب گاڑی 17 لاکھ روپئے کی اختیار کے رکھتے ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے تو اس پیغام میں یہی ہے کہ ہمیں عمل کر لینا چاہیے آخرت کا ہونا برحق مسلمان کے. میں نے کہا پھر اگر تمہارا وہاں پتہ چلے وہاں کھڑا سر آپ بچائیں نا تو اس نے تو مجھے اپنی پڑھ جوڑ دو میں بھی کچھ نہیں کروں گا. تو یہاں اللہ نے واضح کر دیا کہ اس دن ان کی اور ایسی کھلی نشانیاں اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اسی رکوع میں قرآن کا اجازت کا اتنا کنسر نہ دے کوئی نہ ہوں گا حاضر ہوں گے یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم بھی اس کی حفاظت کرنے والے اور حفاظت آپ دیکھ لیں کہ عجم سے لے کے مطلب افریقنز دیکھ لیں ایشینز دیکھ لیں آئی لینڈرز کو دیکھ لیں کہیں بھی جائیں گے آپ کو وہاں سے الف لام میم سے لے کے وہاں ناس تک جو ہے زبانی پڑھنے والے ملیں گے انشاءاللہ. پھر جیسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی اپنی جسے کہتے ہیں آگے جتنی وہ قدرت اپنی دکھاتے ہیں ذکر فرماتے ہیں. پھر رکوع نمبر 3 میں جو ہے شیطان کا جو
جو عراق اللہ کے ساتھ مکالمہ ہوا اس کا مفصل اس میں بیان آتا ہے کس طرح سے اس نے کہا کہ میں بتاؤں گا کافروں کو متنبع کرنا تھا کہ یہ جو تمہارے پیچھے چھوڑا گیا ہے چیز ہے پیچھے بتا دیا یہ اس دن تم لوگوں سے انکاری ہو جائے گا میری اور اس کی بات کیا ہوئی تھی اور میں نے کیوں اس کو شیطان کو قدرت کیا ہے اللہ کی طرف سے اللہ نے اس کو چھوڑا ہوا شیطان کو خود اس کو قدرت نہیں رکھتا کیسے اس نے کیا خود اللہ کو کہہ رہا ہے نہیں اللہ کو خود کہہ رہا ہے دیکھیے مجھے اللہ نے یہ کہا کہ ربی بما غفر لي وزينا الارض والعقدنا اجمعين اس نے کہا کہ پروردگار جیسا تم کو مجھے رستے سے الگ کیا ہے کبھی زمین کے لوگوں کو سناؤں اور راستہ کر کے دکھاؤں اور سب کو بہکاؤں گا اللہ عبادہ کو من مبسین اور پھر اس نے کہا کہ وہ جو مخلص بن رہے ہیں اللہ نے کہا قال هذا صراط علی مستقیم اس کا رستہ ہے اور بتا دے کہ ان بندوں کو بھی چھیڑ سکو گے اور باقی جتنے بھی ہیں ان کے علاوہ اور لوگ اجمائیں تو یہاں اس نمبر میں مفصل بیان ہے پھر جسے کہتے ہیں یہاں پہ اور پھر آگے جسے کہتے ہیں رکن نمبر 3 شروع میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں جو لوگ اسلام میں اسلام میں آئیں گے نہ آئیں گے تو ان کے لیے میرا کیا معاملہ ہے پھر یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام اور جو فرشتوں کا مکالمہ ہوا اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ آئے اور ان کو بشارت دیے گا پھر بتایا کہ آل مطلب لوط کے ساتھ ہم کیا کرنے والے ہیں قوم لوط کے ساتھ پھر جو قوم لوط کے ساتھ معاملہ ہوا وہ بھی سارا اس میں رکوع نمبر 4 مفصل کی طرح آتا ہے اس کا اور رکوع نمبر پھر جیسے کہتے ہیں 5 میں بھی اسی کا مفصل کی طرح پھر جیسے کہتے ہیں رکوع نمبر 6 میں حجر والے حجر اصحاب الحجر کہا کہ یہ وادی حجر مطلب پتھروں کی وادی والے تھے ان کا معاملہ اللہ نے بتایا کہ کس طرح کیونکہ حضرت صالح علیہ السلام کے قوم والے تھے جس پہ تین واقعات کو ذکر فرما کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیں کہ آپ کا کام کیا ہے کہ کام بتا دیں بہت سا بات عمر وار وانش بس جو حکم ہم کو ہماری طرف سے ملا ہے اس کو لوگوں کو سنا دو اور مشرق کا ذرا خیال رکھو ٹھیک ہے اللہ کا رجحان کو مستر وہ ہنستے رہے اور ختم اس آیت کا اللہ تعالیٰ کرتے ہیں وہاں عبد الرب حتیٰ اور اپنے پروردگار کی عبادت کیجیے یہاں تک کہ تمہاری موت کا وقت آ جائے یعنی اللہ کے ساتھ جڑنے میں خیر ہے اور خیر کی تلاش میں نکلنے کا صرف واحد ذریعہ یہ ہے کہ اللہ کی تلاش کس طرح سے ممکن ہوگی ہمیں عبادات کا اللہ عبادت المخلصین اور متقین مخلصین اور متقین کی دو باتیں جو عمل کرتے ہیں خالص اللہ کے لیے کرتے ہیں اور اللہ کی رضا میں کیا ہے ارحمهم الى الارض ترحمهم من السماء یہ بھائی زمین اور پر رحم کرو تاکہ ہم پر آسمان والا رحم کرے تو جیسے کہتے ہیں اس کو ضرور رکھیں یہ ساری کتاب کا ہم چھوڑ گئی ہے اللہ کے ساتھ اخلاص اسی بندے پر کرو گا تو دنیا کی نیت میں لوگوں کے ساتھ خالص ہو مالک کے ساتھ کیا مخلص ہوگا جو اس کے بندوں کے ساتھ جو ہے معاملات میں مخلص ہو معاملات پر خاص توجہ دیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے ہمارے لیے جسے کہتے ہیں آسانیاں فرمائے اور اس کتاب کے ساتھ جڑے رہنے کی ہم لوگ جسے کہتے ہیں نا فکر جزاک اللہ